السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد ناظرین اکرام امام ترمذی رحمہ اللہ نے اپنی جامع ترمذی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان نقل کیا ہے حدیث کا نمبر ہے 1987 فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خالق الناس بخلق حسن لوگوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ حسن سلوک سے پیش آنا یہ مومن کی بہت بڑی صفت ہے اسلام ہمیں اعلیٰ ترین اخلاق کی تعلیم دیتا ہے قرآن کریم میں اخلاق سے متعلق بہت سی آیات موجود ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی فرمایا گیا وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو اخلاق کے سب سے اونچے مقام پر فائز کیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی حیات طیبہ میں اخلاق عالیہ کا بہترین نمونہ پیش فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجسم اخلاق تھے اور اخلاق کا بہترین نمونہ تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ لوگوں کے ساتھ نرمی اختیار کی لوگوں کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آئے لوگوں کے ساتھ اچھی زبان کا استعمال فرمایا لوگوں کے ساتھ اچھے انداز سے آپ نے گفتگو کی اور آپ کے اخلاق ہی کی وجہ سے اسلام کو ترقی ہوئی اسلام دنیا کے بیشتر حصوں میں پہنچا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ اکرام کی تربیت بھی اعلیٰ ترین اخلاق پر فرمائی تھی اور اسی کا نتیجہ ہے کہ آپ کے صحابہ کے ذریعے دنیا کے بیشتر حصوں میں اسلام کی دعوت پہنچی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سخت مخالفین کے ساتھ بھی نہایت اچھے انداز سے پیش آتے تھے نہایت اچھے اخلاق کا مظاہرہ فرماتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو دیکھ کر لوگ پانی پانی ہوتے تھے اور اسلام کی طرف مائل ہوتے تھے اسلام ان کے دل میں جگہ بنا لیتا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ان کے دل میں بیٹھتی تھی اور وہ اسلام کی طرف مائل ہوتے تھے کیا تو وہ اسلام کے سخت مخالف ہوتے تھے لیکن جب ملاقات کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن اخلاق دیکھتے تھے آپ کے اچھے معاملات کو ملاحظہ فرماتے تھے تو پھر وہ اسلام کی طرف راغب ہوتے تھے آج ہم اپنے معاشرے میں ہم خود اپنا جائزہ لیں کہ ہمارے اخلاق کا کیا حال ہے ہمارے کردار کا کیا حال ہے ہم کس انداز میں لوگوں کے ساتھ معاملات کرتے ہیں کس انداز سے لوگوں کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں کس انداز سے لوگوں کے ساتھ برتاؤ کرتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے بد اخلاقی سے ہمارے کردار سے ہمارے برے معاملات سے لوگ ہم سے دور ہوتے جاتے ہیں لوگ ہم سے متنفر ہو جاتے ہیں لوگ اسلام کے بارے میں اچھی رائے قائم نہیں کر پاتے ہیں تو اس لیے ناظرین اکرام ہم اپنے اخلاق کو درست کریں اپنے کردار کو درست کریں اپنے معاملات کو درست کریں اپنی گفتگو کو اچھا کریں گفتگو میں استعمال ہونے والے الفاظ کا صحیح انتخاب کریں اور یہ بہت ضروری ہے ہم خود بھی دیکھیں اپنے گھر میں اپنے خاندان میں اپنے محلے میں اپنے علاقے میں کہ اگر ہم نرم گفتار ہیں اگر ہم اچھے اخلاق کا استعمال کرتے ہیں اچھے الفاظ کا استعمال کرتے ہیں اچھے لہجے کا استعمال کرتے ہیں تو لوگ ہم سے قریب ہوتے ہیں لوگ ہماری بات سنتے ہیں لوگ ہمارے پاس بیٹھتے ہیں اور اگر ہم اچھے اخلاق کا مظاہرہ نہ کریں اچھی گفتگو کا استعمال نہ کریں اچھے الفاظ کا استعمال نہ کریں اچھے انداز میں لوگوں سے پیش نہ آئیں اور سامنے والے کی تکریم و تعظیم نہ کریں تو پھر لوگ ہم سے دور ہو جاتے ہیں تو ہم اچھے انداز میں جب لوگوں سے بات کرتے ہیں تو لوگ ہمارے قریب آتے ہیں اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہیں تو لوگ ہم سے قریب ہوتے ہیں تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم لوگوں کے ساتھ حسن اخلاق کا مظاہرہ کریں اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں